खलीफा राशिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु। मौला अली का अकीदा तो आपने सुन लिया, अबू बकर का भी अकीदा सुने। सही बुखारी में कम से कम 4 जगह पे ये हदीस है। नबी इस्लाम की मैयत रखी हुई है। हजरत अबू बकर हुजरे आयशा में दाखिल हुए, नबी इस्लाम के चेहरे अक़दस से कफन को हटाया, माथे पे बोसा दिया, कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला आप पे 2 मौतें जमा नहीं करेगा। क्योंकि बाहर हजरत उमर ने तलवार उठाई हुई थी और वो ये कह रहे थे जो ये कहेगा कि नबी इस्लाम दुनिया से तशरीफ ले गए, मैं उसे कत्ल कर दूंगा। इसका यह मतलब नहीं था कि हजरत उमर का यकीदा नहीं था कि नबी इस्लाम ने दुनिया से नहीं जाना, उन्हें पता था, लेकिन उन्होंने गलत तावील कर ली कि नबी इस्लाम ने चूंकि वादा दिया है, बुखारी मुस्लिम में आया कि अनकरीब रोमन और पर्शियन अंपायर्स गिर जाएंगी। हजरत उमर ये समझते थे नबी इस्लाम की मुबारक जिंदगी में यह होगा। तो जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम 40 दिन के लिए कोह तूर पे चले गए और फिर वापस आ गए थे, नबी इस्लाम भी डोरमेंट पोजीशन में गए, वापस आ जाएंगे और ये काम पूरा होगा। लेकिन वो अल्लाह की मर्जी थी खुलफाए राशिदीन के दौर में पूरा हो, ताकि बाद में जो कुत्ते भौंके खुलफाए राशिदीन के ऊपर, हम उन्हें बता सके कि हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहू अला दीन कुल्ली, वही अल्लाह है जिसने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को अल हुदा और दीन हक के साथ मबूस किया ताकि इसे तमाम अदियान पर गालिब कर दे। तो नबी इस्लाम की दावत हक की ये कंप्लीशन और तकमील खुलफाए राशिदीन के दौर में जाकर हो, ताकि पता चले कि खुलफाए राशिदीन के पीछे अल्लाह है। तो ये चीज अल्लाह ताला ने इंश्योर की कि नबी इस्लाम की दावत हक का जो पीक है वो खुलफाए राशिदीन के दौर में आए। बहरहाल हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाहर निकलकर मस्जिद नबवी में खुतबा दिया और कहा कि लोगों उमर को उसके हाल पे छोड़ दो। तो लोग हजरत उमर की तरफ से हट के हजरत अबू बकर की तरफ मुतवज्जे हुए। जाहिर है वो बड़ी पर्सनैलिटी थे। हम्दो सलात के बाद पहला जुमला जो बोला हजरत अबू बकर ने, वो वही जुमला था जो इंजीनियर साहब अपनी तरफ से बोलते हैं। उन्होंने कहा अला मन काना यअबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात, आगाह हो जाओ जो भी तुम में मोहम्मद की इबादत करता था जान ले मोहम्मद मर चुके। वमन यअबुदुल्लाह, और जो कोई अल्लाह की इबादत करता था वो जान ले फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि बेशक अल्लाह ताला जिंदा है, उसे कभी मौत नहीं आएगी। किसी ने नहीं पूछा कि हजरत ये किस आयत और हदीस में लिखा है कि जो मोहम्मद की इबादत करता था जान ले मोहम्मद मर चुके। आपने तो मरने का लफ्ज इस्तेमाल किया, विसाल शरीफ भी नहीं इस्तेमाल किया, वफात शरीफ भी इस्तेमाल नहीं किया। उसके बाद कुरान की आयत पढ़ी, उस आयत में भी ये नहीं लिखा हुआ था, लेकिन उस आयत की तशरीह की। इस तरीके से हम भी तशरीह करते हैं। जब अल्लाह ताला फरमाता है ना, ऐ नबी तुम फरमाओ कि मैं तो अपनी जान के लिए भी किसी नफे और नुकसान का मालिक नहीं हूं, तो अगर रसूलुल्लाह का ये स्टेटस है तो बाबे तो चाहिए कोई नहीं। तो नफा नुकसान में जितनी भी चीजें आती हैं ना, उन सब की सब चीजों का मालिक अल्लाह है। वो किसी पैगंबर का, किसी फरिश्ते का, किसी बुजुर्ग का इख्तियार नहीं है। नफा में क्या आता है? सांस, खाना पीना, जिंदगी, और नुकसान में पेशाब का बंद हो जाना, सांस का रुक जाना। तो ये हर चीज अल्लाह ताला के इख्तियार में। हर नफा हर नुकसान का मालिक अल्लाह है। हजरत अबू बकर ने फर्जी जुमला बोला। क्या साहबा इकराम में कोई इबादत करता था? इन्होंने तो 295C लगवा देनी थी कि जी तूने साहबा के ऊपर शिर्क का फतवा लगा दिया, हम में से तो कोई रसूलुल्लाह की इबादत नहीं करता था, कोई साहबी भी नहीं खड़ा हुआ। उन्हें पता था कि हजरत अबू बकर तौहीद को एस्टैब्लिश कर रहे हैं, यह मौका है और यह रसूलुल्लाह की कामयाबी है कि नबी इस्लाम की मैयत के ऊपर नाते नहीं पड़ी जा रही, तौहीद का खुतबा हो रहा है। मैंने कहा था बरेलवियों तुम्हारे मौलवी ये खुतबा ही नहीं बयान कर सकते, सिर्फ सिद्दीक अकबर कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, अबू बकर सिद्दीक का खुतबा नहीं बयान कर सकते। उसके बाद फिर उन्होंने आयत पढ़ी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रुसुल, मोहम्मद तो नहीं मगर एक रसूल, और इनसे पहले भी और रसूल हो गुजरे हैं। अफ़इन माता औ कुतिला, अगर ये मर जाए या कत्ल हो जाए, या पाकिस्तान में तर्जुमा कर लें कि अगर ये विसाल फरमा जाए या शहीद हो जाए, तो क्या तुम अपने दीन से उल्टे कदम फिर जाओगे?
کیا تم نے نبی کے اوپر احسان کیا کلمہ پڑھ کے؟ یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ نبی کے ذریعے تمہیں ایمان کی دولت دی. تو کیا رسول اللہ دنیا سے چلے جائیں گے تو دین چھوڑ دو گے؟ یہ غزوہ احد کے موقع پر جب نبی علیہ السلام کی شہادت کی خبر مشہور ہو گئی تھی تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی تھی. اور دیکھیں استعمال کب ہوئی جا کے. پھر اگلی آیت پڑھی انک میت وانہم میتون، اے نبی تمہیں بھی موت آنی ہے اور تمہارے مخالفین کو بھی مرنا ہے. لیکن جو حضرت ابوبکر کا اپنا خطبہ ہے وہ اپنا ذاتی خطبہ ہے ان کا، وہ قرآن و سنت میں کہیں نہیں ہے. لیکن بات کو سمجھانے کے لیے بولنا پڑتا ہے. حضرت ابوبکر کو پتا تھا محمد رسول اللہ نے بھی ایک دوسرا جیزس کرائسٹ بن جانا ہے اگر اس موقع کے اوپر میں ذرا سا ڈھیلا پڑا، کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا صحیح بخاری میں، دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر کو بڑھا دیا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. حضرت ابوبکر صدیق کو سب کچھ پتا تھا کہ یہ کچھ ہو سکتا ہے. اینڈ ٹائم کے اوپر سیدنا ابوبکر نے چھکا مارا جی، ایسا چھکا مارا ہے کہ آج ہم ان کے منہ کے اوپر کالک مل سکتے ہیں کہ دیکھو توحید اس طرح بیان ہوتی ہے. توحید جب بیان ہوگی پھر حضرت ابوبکر کہیں گے کہ جو محمد کی عبادت کرتا تھا جان لے محمد مر چکے، اگرچہ عبادت کوئی نہیں کرتا تھا. اور جب تم یہ کہو گے کہ بزرگوں نے سمندر روکا ہوا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ابوبکر کے غلام کے دماغ میں یہ بات ڈال دے گا کہ ان کو کہہ کہ کوئی بزرگ اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا، سمندر روکنا تو بڑی دور کی بات. ہمارے بھی بولے بالے اسٹوڈنٹس جو ہے نا بعض، جی اس معاملے میں ہم انجینئر صاحب سے اختلاف رکھتے ہیں. اور نہ سوئے تو اختلاف کو کرنا ہے تو چجدہ اختلاف کرو، پہلے کسی کا مقدمہ سمجھو. اختلاف کر کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں لوگوں کے دباؤ کی وجہ سے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے. میں ایک ایک جملے کا ذمہ دار ہوں اللہ کے فضل سے، اللہ کے فضل سے. جہاں مجھے لگے گا کوئی غلط بات ہے میں رجوع بھی کروں گا، میں الحمدللہ رجوع کرتا ہوں. جب مجھے لگا کہ میں مزاروں پہ جانے سے روک رہا ہوں تو میں نے رجوع کیا اور میں نے کہا جایا کریں مزاروں پہ اور وہاں اونچی آواز سے کہیں گے اے اللہ جو یہ بابا دفن ہے اس کی اگلے پچھلے سارے گناہ جو یہ چھپ کے کرتا تھا، جو یہ لوگوں کے سامنے کرتا تھا، وہ سارے گناہ معاف کر دے، اس کی قبر میں کیڑے نہ پڑے. قیامت والے دن جب یہ ننگا اٹھایا جائے تو اے اللہ اسے لباس پہنانا. قیامت والے دن جب یہ پانی کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا ہو تو حوض کوثر نصیب فرمانا. یہ سارے الفاظ بولو تاکہ پتہ چلے کہ کیا اوقات ہے ان کے بزرگوں کی. میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. ہمیں آ کے یہ چیزیں سکھاتے ہو. اللہ کے بندو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن و سنت میں ہر شخص کے لیے حصہ رکھا ہوا ہے. قیامت تک جب جب فتنے اٹھیں گے نا تب تب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے ذریعے کام لیتا ہے کہ ان فتنوں کو ایڈریس کیا جاتا ہے اور وہ اس دور کی لینگویج بول کے ایڈریس کیا جاتا ہے، ورنہ بات سمجھ نہیں آتی. آج کے تو ہمارے میجورٹی پرابلمز وہ ہیں جو آپ کو امت کے مفسرین نے بھی ایڈریس کیے ہوئے نظر نہیں آئیں. مثلا اگر آپ سے میں کہوں کہ ابن کثیر نے کہیں علم غیب کا مسئلہ، حاضر و ناظر کا مسئلہ ایڈریس کیا ہوا ہے، استعانت کا مسئلہ. جب یہ بیماریاں اٹھتی ہیں نا پھر اسی طریقے سے مسئلوں کو ایڈریس کیا جاتا ہے. کہتے نہیں خلافت و ملوکیت کہاں سے آگئی؟ بھائی جب محمود احمد عباسی ناسبی یہ کتاب لکھے گا خلافت معاویہ و یزید اور دفاع کرے گا بنو امیہ کا جھوٹا تو مودودی صاحب کو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا کہ وہ خلافت و ملوکیت لکھے. مودودی صاحب نے جواب میں کتاب لکھی ہے. گند تمہارے بزرگ کریں، اہل بیت کے ساتھ دشمنی تمہارے بزرگ کریں تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ذریعے اہل بیت کا دفاع بھی کرواتا ہے. جب وہابی قرآن و سنت کے نام کے اوپر دھوکہ دیں گے تو جناب 2812 بھی آ جائے گی باہر مارکیٹ میں. یہ بخاری میں پہلے کی موجود تھی لیکن ضرورت جس وقت پڑی، جس طرح کہ وہ آیت پہلے سے موجود تھی قرآن میں وما محمد الا رسول، لیکن نکلی کس وقت؟ حضور کی میت کے اوپر ضرورت پڑ گئی نا. تو یہ 2812 تقتلہ الفئۃ الباغیہ، افسوس اے عمار تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی، تو انہیں اللہ اور جنت کی طرف بلائے گا، وہ جماعت جہنم کی طرف بلائے گی. تو جب مولا علی کے دشمن پیدا ہوں گے تو پھر کوئی اللہ تعالیٰ مولا علی کا غلام پیدا کرے گا جو دفاع میں وہ ساری حدیثیں نکال کے سامنے رکھے گا. 5B ریسرچ پیپر کہاں سے آ گیا جی؟ ادھر سے آیا ہے. ہاں
تو وقت کے ساتھ ساتھ ضرورت پڑتی ہے تو ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے اسی طرح کے دلائل کی ضرورت پڑتی ہے.